अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम है जनाब आपके रूहानी मसाइल और उनका हल। और ये प्रोग्राम आप सुनते हैं हर जुमरात पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 बजे से लेकर 10:30 बजे के दरमियान। और इस प्रोग्राम में हम रूहानी मसाइल पे गुफ्तगू करते हैं। आपके जो सवालात आते हैं उनके जवाब दे रहे होते हैं, और जो दीनी मसाइल हैं उन पर भी हम गुफ्तगू कर रहे होते हैं। और इन दोनों गुफ्तगू में हमारे दो मुअज़्ज़िज़ मेहमान हमारे साथ शामिल होते हैं। एक मजहबी स्कॉलर हैं नजम खान, और दूसरे हैं खुसूसी मेहमान बरकाती सिलसिले के खलीफा सिद्दीक बरकाती साहब। आज इत्तेफाक से कि वो मसरूफियत की वजह से हमारे साथ नहीं हैं, लेकिन नजम खान हमारे साथ आज मौजूद हैं। प्रोग्राम में जनाब आज का और इसका जो मौजू है, ये बहुत ज़्यादा आपने सुना भी होगा। बहुत सारे लोगों को इस तरह के मसाइल होते भी हैं, और लोग अक्सर कहते भी हैं कि यार ये है, शायद इसको कुछ दिख गया है, भूत है, चुड़ैल है, ये क्या चीज़ है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, और इसी पर आज हम गुफ्तगू करेंगे कि मौजू हमारा भूत चुड़ैल, इनकी हकीकत क्या है, बेसिकली है क्या ये। तो इस हवाले से हम चलेंगे नजम खान की जानिब। नजम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अच्छा, ये बताइएगा कि ये भूत चुड़ैल ये वाकई होती हैं या सिर्फ एक वहम है, इनकी हकीकत क्या है। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखिए जनाब, ये जो मामला है जिन्नात वगैरह का, ये तो एक हकीकत है, और कुरान मजीद वल फुरकान हमीद में सूरह जिन भी अल्लाह तबारक व तआला ने नाज़िल फरमाई सही है। सही। और उसके अंदर जो है तमाम जिन्नात के हवाले से भी तज़किरा किया गया है। हम्म। और सूरत की इब्तिदा में भी यही है कि एक मरतबा जब ये सूरत तिलावत की जा रही थी, जी। तो जिन्नात का जो एक गिरोह वहाँ से गुजर रहा था। हम्म। तो उन्होंने जब ये सूरत सुनी और उनको अंदाज़ा हुआ कि हमारे मुताल्लिक अल्लाह तबारक व तआला ने नाज़िल फरमाई है, हम्म। तो बहुत सारे जिन्नात जो थे वो ईमान भी लाए थे नबी अच्छा। पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात पर। सही। और जिन्नात जो हैं वो मोमिन भी होते हैं, यानी मुस्लिम जिन्नात जो होते हैं, हम्म। और गैर मोमिन भी होते हैं, यानी काफिर जिन्नात जो होते हैं। हम्म। उसके अंदर जो है वो जिस तरह हमारे इंसानों में मेल फीमेल दोनों होते हैं, इस हम्म। तरह जिन्नात में भी होते हैं मेल फीमेल दोनों। अच्छा। और जिस तरह हमारे मज़ाहिब मज़ाहिब हैं हम्म। अलग अलग, हम इंसानों के अंदर जो मजहब हैं, जिन्नात में भी इस तरह के मजहब होते हैं। अच्छा। तो सही। अच्छा, ये जो भूत कह लें या चुड़ैल कह लें, ये जिन्नात ही की किस्में हैं, यानी वही जिन्नात जो रूप बदल कर आते हैं। हम्म। तो कुछ लोगों ने भूतों का नाम दे दिया, और जिन्नात की जो मुअन्नस हैं उनको चुड़ैल का नाम दे दिया हम्म। जाता है। तो सही। ये है इसकी हकीकत। हकीकत तो ये है कि होते तो हैं, हम्म। और इसकी हकीकत से, इसके होने से तो कोई इनकार नहीं कर सकता, क्योंकि सही। कुरान भी इस बात पर शाहिद है। हम्म। और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो बेतहाशा अहादीस तय्यबात हैं, जिसके अंदर जिन्नात का भी जिक्र है। अच्छा। तो सही। ये तो हकीकत है कि जिन्नात का जो वजूद है वो हम्म। हकीकी है। सही। अच्छा, अक्सर देखा गया है कि जिन्नात जो होते हैं उनके बारे में ये सुना है कि वो उन्हें खूबसूरत लोग बहुत पसंद होते हैं, क्योंकि इंसान वाली तकरीबन कैफियत होती है, लेकिन फ़र्क ये है कि ये आग से बने हुए हैं और इंसान मिट्टी से बना हुआ है। और जी जी बिल्कुल। तो क्या इनके लिए, जो आपने जैसे अभी कहा कि मुसलमान भी होते हैं, हिंदू भी होते हैं, यकीनन जो यहूदी हैं उनमें भी होते होंगे, और इसी तरह क्रिश्चियन भी होते होंगे, मतलब कि जितने मज़हब दुनिया में मौजूद हैं उतने ही जी मज़ाहिब जो इनके अंदर भी होंगे। तो ये आशिक हो जाना सही। और फिर किसी पर आ जाना, इसकी क्या हकीकत है, क्या इंसानों पे वाकई आते हैं ये। हाँ, इसकी जो हकीकत है ये बात भी बिल्कुल जाहिर है। अब जिस तरह आप ही ने कहा कि हम जैसे ही होते हैं,
اور یہ آگ سے پیدا ہیں، ہم ظاہر ہے پانی مٹی کا ایک مجموعہ ہے انسان۔ صحیح۔ تو کیفیت جو ہے نا، کیفیت ہوں یہ انسان اور جنات اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں کے اندر رکھی ہے۔ اچھا ہماری ذات میں جو ایک کیفیت ہوتی ہے نا، کہ کسی کو اچھا سمجھنے کی کیفیت، کسی کو برا سمجھنے کی کیفیت، جو ایک احساس ہوتا ہے، اور محبت کرنا، نفرت کرنا، کسی سے خوش ہونا، کسی سے ناراض ہونا، یہ ساری کیفیت انسانوں کے ساتھ ساتھ جنات میں بھی ہیں۔ اچھا اور جس طرح انسانوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ حساب کتاب کرے گا نا، جی تو جناتوں سے بھی کرے گا، صحیح کیونکہ ان کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اختیار دیا ہے جس طرح انسانوں کو دیا ہے۔ تو اچھا اچھا، یہ جو کیفیت ہے کہ کسی پر دل آ جانا، یہ محبت ہو جانا یا عشق ہو جانا، یہ ایک کیفیت کا نام ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا تو جس طرح یہ انسانوں میں کیفیت ہوتی ہے کہ انسان دوسرے انسان پر فریفتہ ہو جاتا ہے، محبت کر بیٹھتا ہے، اس سے عشق کر بیٹھتا ہے، تو یہی کیفیت جناتوں کے اندر بھی ہوتی ہے۔ جنات بھی کسی سے اگر محبت کریں، اب جیسے کوئی میل جن ہے، مذکر ہے، کوئی کا دل اگر کسی فیمیل مومن پر آ جاتا ہے، یعنی انسان پر آ جاتا ہے جو جنات نہیں ہے، تو ایسا ممکن ہے، بالکل آ سکتا ہے۔ اچھا اور اسی طرح اگر کوئی فیمیل مونس یعنی جن ہے، جنات میں سے کوئی ہے مونس، اس کا دل اگر کسی انسان پر آ جائے، مذکر پر، تو یہ پاسبل ہے، ایسا ہو سکتا ہے، بالکل۔ اچھا محبت تو دیکھیں کسی سے بھی ہو سکتی ہے نا، مخلوق کی غیر مخلوق سے بھی ہو سکتی ہے، جیسے انسان ہے، انسان کسی جانور سے بھی محبت کرتا ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بلیوں سے محبت کرتے ہیں، گھوڑوں سے محبت کرتے ہیں، صحیح کچھ لوگ جو ہیں وہ کتوں سے محبت کرتے ہیں، نئی نئی نسل کے کتے پالتے ہیں۔ ہاں تو صحیح بات اسی طرح جو ہے وہ جنات بھی ظاہر ایک الگ مخلوق ہے، تو اور ان جناتوں کے لیے انسان بھی ایک الگ مخلوق ہے۔ اب صحیح ہے ظاہر ہے ہم تو جنات کو نہیں دیکھ سکتے، کیونکہ وہ ہماری نظر سے اوجھل ہوتے ہیں، غائب ہوتے ہیں۔ صحیح بات اور ہاں، جو ہیں اللہ والے جن کی نظر کشادہ ہیں، جیسے حضور غوث پاک غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی نظر کشادہ ہیں، وہ بھی جنات کو دیکھتے بھی ہیں اچھا اور ان سے گفتگو بھی کرتے ہیں۔ صحیح اور اسی طرح جو عاملی نظر آتے ہیں، وہ شریر جناتوں سے جو کام لیتے ہیں، میں نے کہا نا جیسے جنات اچھے بھی ہوتے ہیں، برے بھی ہوتے ہیں، تو جو شریر جنات ہیں، جو عاملی نظر آتے ہیں، جو ان سے کام لیتے ہیں، تو اچھا وہ ان سے ملاقات کرتے ہیں، ان کو دیکھتے ہیں۔ تو رہی بات دل آنے کی، یہ تو پاسبل ہے، بالکل آ سکتا ہے، اور محبت تو خیر ہو سکتی ہے۔ اچھا تو ان کی شادیاں بھی ہوتی ہیں، ان کے بچے بھی ہوتے ہیں، کیا یہ سلسلہ بھی چلتا ہے ان کا؟ جی بالکل بالکل، جنات میں جو ہے وہ شادیاں ہوتی ہیں باقاعدہ، اچھا اور ان کے بچے ہوتے ہیں، ان کی بیویاں ہوتی ہیں۔ مونس جنات جو ہوتی ہیں ان کی ہوتی ہیں مذکر جنات سے، پھر آپس میں جب ان کے معاملات ہوتے ہیں تو پھر بچے بھی پیدا ہوتے ہیں، مزید جنات جنم لیتے ہیں۔ اچھا بالکل اسی طرح جس طرح ہم انسانوں میں ایک نسل بڑھتی ہے، معاملات آگے چلتے ہیں، اس طرح جنات میں بھی۔ اچھا اچھا یہ بتائیے کہ ان کی جگہیں کہاں ہوتی ہیں، رہائش کہاں ہوتی ہے؟ کہ نظر تو آتے نہیں ہیں، اب وہ انسان تو دکھتے ہیں نا کہ ان کے گھر بنے ہوئے ہیں، ہمارے گھر بنے ہیں، فلیٹ بنے ہیں، بنگلے بنے ہیں، ان کے گھر کیسے ہوتے ہیں اور اس کا کیسے اندازہ لگایا جائے گا کہ یہاں پر جنات ہیں؟ دیکھیں، اچھے جو جنات ہیں ان کے بارے میں تو آتا ہے، جیسے مدارس ہو گئے، مساجد ہو گئی، اور خانقاہیں وغیرہ جو ہوتی ہیں وہاں پر بھی وہ لوگ رہتے ہیں۔ اچھا اور کچھ جنات ہوتے ہیں جو روحانی معاملات میں بھی آگے بڑھتے ہیں اور مرید ہوتے ہیں کسی سے، اور سلسلے کے اندر جو ہے وہ خدمت بھی پیش کرتے ہیں اپنی، صحیح روحانی طور پر جو ہوتے ہیں، کوششیں کاوشیں۔ صحیح اور اچھا، جنات ان کی کوئی مخصوص جو ہے وہ جگہ نہیں ہوتی، زیادہ تر دیکھا گیا ہے کہ جیسے قبرستان ہے، قبرستان کے ارد گرد جو ہے ان کا پائے جانا ہوتا ہے۔ اچھا اسی طرح جیسے کوئی خالی جگہ ہے، کوئی خالی گھر کے لیں یا بنے بنائے بنگلے کے لیں جو کافی عرصے سے خالی رہتے ہیں، آپ نے بھی سنا ہوگا کہ یہاں پر یہ بھوت بنگلہ ہو گیا یا یہاں جنات رہتے ہیں، تو وہ بھوت بنگلہ کیا، بس وہ جنات ہی کا معاملہ ہوتا ہے، وہاں پہ ان کا بسیرا ہوتا ہے، تو اچھا اس وجہ سے وہ وہاں پر ظاہر رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو اس طرح کے جیسے
جو شریر جنات ہیں، جو وہ جیسے کچرا خانہ ہو گیا ہوں اور غیر مناسب جگہ جہاں پر انسان تھوڑا سا جانے میں کتراتا ہے، ہوں ان جگہوں پر اس طرح کے جو ہوتے ہیں جنات، شریر جنات، یہ لوگ رہتے ہیں۔ ہوں باقی سنسان